بالخصوص حضور پیر سید شاہ سوار بخاری رحمۃ اللہ تعالیٰ آپ کے ارواح مقدسہ تحفہ سوال سال کرنے سلام پاک یا اللہ پاک آپ کے درجات پر اللہ تعالیٰ کرنا حضور پیر پیر سید عباس علی شاہ سے بخاری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ بابا جیوی صاحب علی بابا بہادر صاحب علی بابا روشن صاحب علی رحمۃ اللہ علیہ یا اللہ آپ کے ارواح مقدسہ سوال سال آپ کے درجات کو بلند والا فرما یا آل نبی اولاد علی کے صدقے الہ العالمین سائل نے جس عقیدت اور محبت کے نال اہتمام کیا نظر نیاز کا لنگر بانگا یا اللہ اس کی عقیدت اور محبت وقت کے نال کاروبار مال جان کے حصے سے برکت عطا مال کی خیر فرما جان کی خیر فرما یا الہ العالمین اپنے پیر خانے کا ادب اور احترام کرنا توفیق عطا فرما اپنے پیر و مرشد دے الہ العالمین قول و فعل کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق توفیق عطا فرما سب کا پیر و مرشد دے الہ العالمین انہاں دے حال دے قال دے مال دے جان دے رحم و کرم فرما رزق کے اندر دسترخوان کے اندر الہ العالمین وسعت عطا فرما یا اللہ انہاں دی طرف نظران اپنی بارگاہ کے اندر قبول و منظور فرما یا الہ العالمین اس قال دے جتنے بھی بچے بزرگ مرد عورتاں اس جان فن کی جات کے لیے اللہ بابا نے مغفر میں بخش فرما انہوں نے جوار رحمت جگہ عطا فرما یا الہ العالمین کا پیر سید اقبال علی شاہ صاحب زیدہ سر پر آپ نے دراز کی عمر عطا فرما اسا سب نے پیروں مرشد آپ نے احترام کرنے کو بھی فرما یا اللہ ساری دعائیں اپنی پاک بارگاہ کے اندر مستجاب فرما یا الہی رحم فرما محمد مصطفیٰ کے واسطے یا رسول اللہ کرم کی جو خدا کے واسطے الہی خیر کر دانی بحق کے شاہ جی لانے وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقی و نور عرشی و خاص مرد کی زیر مطلب محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین بندہ بے بہانہ رہا